बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम तस्नीम अहमद सिद्दीकी है और मैं अपने प्रोग्राम मानो या ना मानो में कुछ दिन के तातील के बाद हाजिर हुआ हूँ। यूँ तो कहने को बहुत से मौज़ूआत थे। पिछले दिनों होने वाले वाक़यात में बहुत से ऐसे वाक़यात थे जिनको कि चुनकर आदमी अगर चाहता तो उस पर पूरा पूरा दिन बोल सकता था, लेकिन सवाल अभी ये है कि उन पे बोलने की ज़रूरत इसलिए नहीं है क्योंकि उन मज़ामीन में उन मौज़ूआत पे अभी केस चल रहा है। बहरहाल एक मौजू आज पता चला कि सुप्रीम कोर्ट में पाकिस्तान के मायानाज़ साइंसदान डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब अपनी दरख्वास्त लेकर गए हैं, जिसमें उन्होंने कहा है कि उन्हें भी आम शहरी की तरह फिरने की इजाज़त दी जाए, उन्हें भी आम शहरी की तरह मिलने मिलाने का मौका दिया जाए, वो भी एक आम शहरी की तरह रह सकें। डॉक्टर साहब पे जितनी भी पाबंदी है वो पाबंदी गलत है, ये बात माननी है और इसे मानने में किसी किस्म का कोई मुज़ायका भी नहीं। लेकिन पाकिस्तान की तारीख़ में ये है कि डॉक्टर साहब के दोस्त जहाँ लातादाद हैं, लेकिन उन दोस्तों में कुछ अनदेखे दुश्मन भी हैं और कुछ अनदेखे लालची लोग भी हैं। पाकिस्तान की तारीख़ भरी पड़ी है कि जिसको भी जिसने लेना हो वो पैसे दे और उस आदमी को उसके हवाले कर दिया जाता है। अमरीकी अदालत में एक वकील का बयान आज भी रिकॉर्ड पे मौजूद है कि जनाब आपने इतने पैसे क्यों दिए। ये मैं कर रहा हूँ डॉक्टर साहब से पहले, जब सुलेमान रिम्स को अमेरिका के हवाले किया गया था और तकरीबन 2 मिलियन दिए गए थे, तो उस वक्त ये कहा गया था कि ये अवाम तो 2 पैसे की खातिर भी अपने माँ बाप को बेच दें, इन्हें इतनी बड़ी रकम देने का क्या मकसद था। ये सवाल अमरीकी अदालत में एक वकील ने उठाया था। उस पर अगरचे हमारे बहुत से लोग बोले, बहुत से सियासतदान बोले, क्योंकि उनकी दुखती रग पे हाथ आ गया था, लेकिन ये बात तो सही थी कि एमल कासी और सुलेमान रिम्स को अमेरिका के हवाले करने वाले हुकूमत में थे और उन्होंने इस चीज़ की कीमत वसूल की थी। फिर रेमंड डेविस का मसला आया तो उस वक्त भी रेमंड डेविस को भी पैसों के एवज़ वापस अमेरिका के हवाले कर दिया गया। अमेरिका अपनी इंटेंशन पहले ही शो कर चुका है कि वो डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब से किसी किस्म की मालूमात लेना चाहता है, उन्हें उन तक रसाई दी जाए, जिससे कि परवेज़ मुशर्रफ के वक्त में जबकि 9/11 हो चुका था, उस वक्त अगर डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब को किसी ने बचाया था, परवेज़ मुशर्रफ कैसा था, अच्छा था, बुरा था, मैं इस बारे में कोई राय कायम नहीं कर रहा। परवेज़ मुशर्रफ ने पाकिस्तान के साथ क्या किया, पाकिस्तान 9/11 के बाद जंग में शामिल हुआ, मैं इस पे भी डिस्कस नहीं कर रहा। लेकिन एक चीज़ परवेज़ मुशर्रफ ने की और वो ये की कि बावजूद अमरीकी हुकाम के दबाव के, बावजूद CIA के दबाव के, परवेज़ मुशर्रफ ने डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब को अमरीका के हवाले नहीं किया। डॉक्टर आफिया को अमरीका के हवाले कर दिया, जिसकी कि वो डिनाइल है उसकी तरफ से कि मैंने नहीं किया, लेकिन मैं उस पर भी नहीं जा रहा। मगर एक चीज़ जिसके बारे में परवेज़ मुशर्रफ पे बार बार दबाव डाला गया कि डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब को मालूमात हासिल करने के लिए हवाले किया जाए, और हकीकत की बात है कि परवेज़ मुशर्रफ को भी पता था कि अगर डॉक्टर अब्दुल कदीर को अमेरिका के हवाले कर दिया गया तो फिर ये ऐसा ही होगा, उन्हें लाना जिस तरह के पाकिस्तान आज तक कातिल कराची अल्ताफ़ हुसैन को बरतानिया से वापस नहीं ला सका,
पाकिस्तान आज तक बददियानत हसन नवाज़, हुसैन नवाज़, परवेज़ मुशर्रफ, नवाज शरीफ को वापस नहीं ला सका, तो इसी तरह डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब का भी वापस आना मुश्किल होता। बहरहाल मुझे नहीं मालूम अदालत क्या फ़ैसला करती है, लेकिन मेरे ख़्याल में डॉक्टर अब्दुल कदीर पे ये पाबंदी जो लगी हुई है, ये इदारों की तरफ से अगर है तो इदारे उनकी हिफाजत कर रहे हैं, वो इदारों की हिफाजत में है। डॉक्टर साहब, आप पूरे मुल्क में जा सकते हैं, जो थोड़ी बहुत पाबंदियाँ आप पे लगी हैं, ये मेरा ख़्याल है आप भी जानते हैं, और हम सबसे ज़्यादा इदारे भी जानते हैं कि आप पाकिस्तान के लिए कितने अहम हैं। आप पाकिस्तान का असासा हैं, आप पाकिस्तान का सरमाया है, आपकी हिफाजत पाकिस्तान की ज़िम्मेदारी है। और पाकिस्तान में ऐसे ज़मीर फरोश लोग भी मौजूद हैं कि कहीं खुदा न खास्ता वो आपको बाला बालई अमेरिका के हवाले ना कर दें। लिहाजा आप पे आपकी जो सिक्योरिटी रखी गई है, या आप पे जो नज़र रखी गई है, या आपकी जो हिफाजत की जा रही है, ये आपके लिए ही की जा रही है। ये आपके तहफ़्फ़ुज़ के लिए है, ये मुल्क के एक कीमती असासे का तहफ़्फ़ुज़ है। हमें आप पे फ़ख्र है और हम इंशाअल्लाह आपकी हिफाजत करेंगे। हो सकता है कि इसके अलावा भी कोई मख्फ़ी पहलू हो, लेकिन एक आम पाकिस्तानी की हैसियत से मैं ये समझने में हक़ बजानिब हूँ कि आपकी हिफाजत की जा रही है। बहरहाल ये तो एक केस है, अब अदालत इस पर क्या फ़ैसला देती है और वो क्या वजूहात है कि आपने अदालत से रुजू किया, बहरहाल ये तो फ़ैसला अदालत करेगी। अब एक दूसरा केस है कि आज हामिद मीर साहब ने 25 जून को रोज़नामा जंग में अब एक कॉलम लिखा है, और कॉलम का उन्वान है जाली नेल्सन मंडेला का परिस्तार। तो जनाब शुक्र है उन्होंने जाली नेल्सन मंडेला का परिस्तार कहने के बाद उसका नाम भी ले दिया, वरना हामिद मीर साहब उसका तो नाम भी नहीं लेते थे। हामिद मीर साहब लिखते हैं अपने मज़मून में, उस दिन कराची में गोलियां चल रही थी और इमरान खान गोलियां चलाने वाले पे बरस रहे थे। जी हाँ, ये 12 मई 2007 का दिन था। परवेज़ मुशर्रफ पाकिस्तान का हुक्मरान था और इसने ताकत के नशे में चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी को उनके ओहदे से बरतरफ करके उनके ख़िलाफ़ एक रेफरेंस दायर कर दिया था। चीफ जस्टिस की बरतरफी के ख़िलाफ़ वकला ने एहतजाज शुरू किया। परवेज़ मुशर्रफ ने यह जाली नेल्सन मंडेला 12 मई 2007 को आगे चल के मौसूफ लिखते हैं। 12 मई 2007 को इफ्तिखार चौधरी ने सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की 50वीं सालगिरह के मौके पे वकला कन्वेंशन से खिताब करना था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, अवामी नेशनल पार्टी, तहरीक इंसाफ, जमात इस्लामी और दीगर अपोजिशन पार्टियों ने जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर माजूल चीफ जस्टिस के इस्तकबाल का ऐलान कर रखा था। तो चौधरी साहब भी नेल्सन मंडेला नहीं है। फिर ये लिखते हैं वो ज़माना भी, यानी ये 12 मई के हवाले इसमें कह रहे हैं हामिद मीर साहब, वो ज़माना भी मीडिया के लिए बड़ा सख्त था, लेकिन इतनी सख्तियाँ नहीं थी जितनी आज हैं। कमाल है, आज यानी इमरान के दौर में इन्हें इतनी सख्तियाँ नज़र आ रही हैं कि ये बोल भी सकते हैं। ये जो ऑल फुल बोलना होता है, बकना नहीं इस्तेमाल करूँगा, और लफ्ज़ मौजूद नहीं है, जो ऑल फुल बकना होता है ये वो भी कर लेते हैं, लेकिन सख्तियाँ उससे ज़्यादा है, मुशर्रफ के दौर से ज़्यादा है। अच्छा, हम कराची के हालात पर जियो ट्रांसमिशन की लाइव ट्रांसमिशन में इमरान खान को बुला लिया। इमरान खान को बुलाने पे अक्सर हुकूमती इदारे नाराज़ हो जाया करते थे, लिहाजा हमने हुकूमती नुक्ता नज़र के लिए वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला ज़फ़र इकबाल वड़ाइच को भी बुला लिया। नेल्सन मंडेला अभी भी नहीं आया।
ابھی بھی نیلسن منڈیلا کا پتہ نہیں ہے۔ بہرحال عمران خان کو ڈاکٹر عارف علوی صاحب جو کہ سب پریزیڈنٹ ہیں وہ پل پل کی خبر دے رہے تھے، ہمارے ان پہ گولیاں چل رہی ہیں، یہ چل رہا ہے، اور وہ سب نے دیکھا۔ اس کے بارے میں کوئی حامد میر صاحب وہ خاص چیز نہیں لائے، اس کے بارے میں سب کو پتہ تھا کہ گولیاں چل رہی ہیں۔ اس کے بعد حامد میر صاحب کہتے ہیں کہ وہاں پر ایک MQM کے صاحب بیٹھے تھے جنہوں نے الطاف حسین کو نیلسن منڈیلا کہا۔ جی ہاں، الطاف حسین کو نیلسن منڈیلا کہا، اور وہ نیلسن منڈیلا کہنے والے کا نام تھا نسیم فروغ نسیم، نسیم فروغ نہیں، فروغ نسیم، الفاظ ہو گئے، فروغ نسیم صاحب۔ فروغ نسیم صاحب نے نیلسن منڈیلا کہا، میں نے نہیں سنا، سچی انہوں نے کہا ہوگا، میں حامد میر صاحب کو جھوٹا بھی نہیں کہتا، حامد میر صاحب سچے نہیں ہیں تو جھوٹے بھی نہیں ہیں، مفاد پرست ہیں، موقع پرست ہیں، ان کی ہر بات میں موقع پرستی ہوتی ہے جس کا کہ یہ پھل کاٹتے ہیں۔ بہرحال انہوں نے یہ کہا، پھر آگے چل کے کہتے ہیں کہ جسٹس فائز عیسیٰ کا کیس، جسٹس فائز عیسیٰ کا جب کیس شروع ہوا تو میں نے عمران خان کو مشورہ دیا، شکر ہے کہ کوئی ایسا شخص، کسی ایسے شخص کا حوالہ دیا جو اس وقت دنیا میں ہے، ورنہ حامد میر صاحب تو مشہور ہیں کہ یہ ہر اس شخص کو حوالہ دیتی ہے جو اس دنیا سے گزر جاتا ہے تاکہ اسے کنفرم نہ کیا جا سکے۔ بہرحال میں نے حوالہ دیا اور یہ کہا کہ اس کام سے باز رہیں۔ 15 مارچ 2019 کے کالم میں اس چیز نے عرض کیا کہ جو لوگ فیض آباد دھرنے کے فیصلے میں کچھ اداروں پہ تنقید کو انا کا مسئلہ بنا رہے ہیں، وہ یاد رکھیں کہ ان کی انا پرستی دشمن کا فائدہ دشمن اٹھائے گا۔ 18 اپریل 2019 کے کالم کا عنوان تھا اندھیری رات۔ عرض کیا تھا کہ نون تحریک انصاف کو ادارہ انصاف کے خلاف لڑائی زیب نہیں دیتی، جو اس کو لڑائی میں دھکیل رہا وہ اس کا دوست نہیں، اپنا دوست 4 دن کی چاندنی کے بعد اندھیری راتوں کی طرف مت بڑھے۔ مطلب وہ کہہ رہے ہیں کہ جسٹس فائز عیسیٰ کے خلاف جو بھی ریفرنس بنا، یہ ریفرنس عمران خان نے بنوایا۔ حامد میر صاحب، عمران خان نے کوئی ریفرنس نہیں بنایا۔ نیلسن منڈیلا کی جو آپ نے تاریخ کا کیا کہ فلاں نیلسن منڈیلا تو پاکستان میں بننے کا عمل بہت پہلے سے تھا۔ ایک نیلسن منڈیلا وارث میر صاحب تھے جو ڈھاکہ جا کے ڈبل ایجنٹ کے طور پہ کام کر کے نیلسن منڈیلا بن رہے تھے۔ مجھے نہیں پتا اس وقت نیلسن منڈیلا کا کیا کردار تھا، اس وقت نیلسن منڈیلا جیل میں تھا یا نہیں تھا، لیکن اگر وہ جیل میں تھا یا بعد میں جیل میں ہوا تو وارث میر صاحب نے نیلسن منڈیلا بننے کی کوشش کی۔ انہوں نے پاکستان فوج کے خلاف مضامین لکھے، انہوں نے پاکستان حکومت کے خلاف مضامین لکھے، وہ مفتی باہنی کے ساتھ جا کے کھڑے ہو گئے، اور اس سب چیزوں کے عوض انہیں وہاں پہ ہائیسٹ سول ایوارڈ دیا گیا، جو لینے کے لیے آپ خود گئے تھے، اور وہاں پہ بھی آپ نے جو چول ماری تھی کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ہمیں اپنے گناہوں کی معافی مانگے۔ تو نیلسن منڈیلا سینئر کے اقدامات کو پورا کرنے کے لیے ایک نیلسن منڈیلا جونیئر حامد میر وہ انعام لینے کے لیے پہنچا تھا۔ بہرحال نیلسن منڈیلا کی بات ہو رہی تھی، تو نیلسن منڈیلا تو نواز شریف بھی بنا ہے، نیلسن منڈیلا تو آصف علی زرداری بھی بنا ہے، نیلسن منڈیلا تو بے نظیر زرداری بھی بنی ہے۔ بات یہ ہوتی ہے کہ ہمارے ہاں جب خطابات ملنے کی بات ہوتی ہے تو ہمیں تو وہ خطاب دیے جاتے، لوگوں اپنے قائدین کو دے دیتے ہیں جن کے بارے میں وہ خود نہیں ہوتے، جن کے بارے میں وہ خود نہیں چاہتے کہ انہیں خطاب ملے۔ تو نواز شریف صاحب نیلسن منڈیلا برطانیہ میں بیٹھے ہیں، آصف علی نیلسن منڈیلا پاکستان میں کسی جگہ روپوش ہیں، زندہ ہیں یا مردہ ہیں، کس لسٹ میں ہیں یہ فی الحال نہیں پتہ۔ پچھلے دنوں ان کے بارے میں آئی تھی
کہ وہ وفات پا چکے ہیں اور اسے چھپایا جا رہا ہے۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ نصرت بھٹو کی بیماری کا پتہ چلا تھا اور اس کے بعد درمیان میں کچھ پتہ نہیں چلا، پھر نصرت بھٹو کے مرنے کا پتہ چلا اور وہ بھی کسی کو دکھایا نہیں گیا کہ وہ مری تو کس طرح مری۔ بہرحال نواز شریف نیلسن منڈیلا ہے، نواز شریف کے بعد شہباز شریف صاحب نیلسن منڈیلا ہیں، آصف زرداری نیلسن منڈیلا ہے، بے نظیر نیلسن منڈیلا ہیں، اور حامد میر صاحب آپ نیلسن منڈیلا جونیئر ہیں، کیونکہ آپ بھی نیلسن منڈیلا کا خطاب فروغ نسیم صاحب کو دے چکے ہیں۔ بھائی فروغ نسیم کو آپ نے نیلسن منڈیلا کا خطاب دیا کہ جی یہ نیلسن منڈیلا کی تعریف کر رہے تھے، اور بھائی وہ اس وقت اس پارٹی میں تھے، بعد میں اگر کسی کو ادراک ہو جائے اپنی غلطی کا تو وہ اسے صحیح کر سکتا ہے۔ تو یہ بہرحال یہ بحث بہت لمبی ہو جائے گی۔ حامد میر صاحب آپ صرف ایک کام، آپ نے ایک بات کی ہے جس کی مجھے خوشی ہوئی ہے، آپ نے کہا کہ اتنی سختیاں نہیں تھی اس وقت میڈیا پہ، یعنی مشرف کے دور میں، جتنی اب ہیں۔ حامد میر صاحب کیا سختیاں ہیں اس وقت؟ آپ جب چاہتے ہیں جو چاہتے ہیں بول دیتے ہیں، آپ کی اکثریت باتیں جھوٹی ہوتی ہیں، سہیل وڑائے جھوٹ بولتا ہے، آپ جھوٹ بولتے ہیں، سلیم صافی جھوٹ بولتا ہے، انصار عباسی جھوٹ بولتا ہے، کون سا آدمی ہے جھوٹ نہیں بولتا؟ آپ نے کبھی کوئی پروگرام یہ نہیں کیا کہ میر شکیل الرحمان بے ایمان تھے اور ان پہ بددیانتی کا کیس ہے، انہیں پروف کرنا چاہیے کہ وہ ایماندار ہیں۔ آپ نے کبھی یہ پروگرام نہیں کیا کہ نواز شریف پیسہ لوٹ کے لے گیا، اسے پیسہ لے کے واپس آنا چاہیے۔ آپ نے کبھی یہ پروگرام نہیں کیا کہ مجیب الرحمان شامی جو حکومت سے دونوں ہاتھوں سے پیسہ بٹور رہا تھا وہ غلط تھا، اس کو بھی پیسہ واپس کرنا چاہیے۔ آپ نے آج موجودہ دور میں کبھی ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے بارے میں آواز نہیں اٹھائی، اس وقت اٹھائی ہوگی تو پتہ نہیں کتنی اٹھائی ہوگی، لیکن اب ثانیہ ماڈل ٹاؤن پہ آپ بالکل خاموش ہیں۔ آپ کس چیز پہ بول رہے ہیں؟ میر شکیل الرحمان پہ، کیونکہ ان کے اخبار سے پیسے لے رہے ہیں۔ آپ کس کے لیے بول رہے ہیں؟ آصف زرداری اور نواز شریف کے لیے، کیونکہ روزنامہ جنگ کے آپ ملازم ہیں۔ حامد میر صاحب آپ نیلسن منڈیلا جونیئر ہیں۔ یہ جونیئر میں اس لیے کہہ رہا کہ جو اصل نیلسن منڈیلا ہے وہ تو جیل میں پڑا رہا، اور اس نے باہر نکل کے بھی جس باوقار انداز میں اپنی قوم کی قیادت کی، آپ لوگ تو اس کے پاس سے نہیں گزرے۔ آپ لوگ تو الزام برائے الزام کی پالیسی پہ چل رہے ہیں۔ ان چیزوں کو ذرا چھوڑ دیں۔ آپ عدالت پہ بھی تنقید کر رہے ہیں۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ فائز عیسیٰ کے خلاف جو ریفرنس بنا اور جو فیصلہ ہوا وہ غلط ہے۔ فائز عیسیٰ کے خلاف جو فیصلہ ہوا وہ عدالت نے کیا، اس کا مطلب آپ ادارے کے بھی خلاف جا رہے ہیں۔ اور میرا خیال یہ ہے حامد میر صاحب، میں آپ کو چلتے ہوئے ایک چیز کہہ دوں کہ اگر کل کو آپ کسی مقصد پہ کھڑے ہوئے تو سب سے پہلے آپ اپنی مخالفت کریں گے کہ یہ مسئلہ غلط ہے، یہ جو میں کھڑا ہوا ہوں یہ فوج کی سازش ہے، اور اس مسئلے کو اس طرح نہیں اس طرح حل ہونا چاہیے۔ آپ تو اگر کوئی مسئلہ لے کر بھی چلیں گے تو آپ اپنے خلاف بولیں گے۔ لہٰذا اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں یہ کہتے ہوئے کہ حامد میر صاحب نیلسن منڈیلا کا نام دینا بہت آسان ہوتا ہے، اصل نیلسن منڈیلا پیدا کرنے بہت مشکل ہوتے ہیں۔ نیلسن منڈیلا صدیوں کے بعد پیدا ہوتے ہیں۔ آپ جنہیں نیلسن منڈیلا بنا رہے ہیں وہ تو پاکستان میں بھی نہیں ہے۔ اگر وہ نیلسن منڈیلا ہے تو انہیں پاکستان لے آئیں یا ڈس انفارمیشن کو ختم کر دیں۔ اس کے ساتھ ہی میں آج کا پروگرام ختم کرتا ہوں۔ میرے اپنے ساتھیوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے میرا پروگرام سبسکرائب کیا ہے تو بہت بہت شکریہ، اور اگر نہیں کیا تو برائے مہربانی اسے سبسکرائب کر لیں
اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد۔